अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज हम इस मौजू पे बात करेंगे कि मुख्तलिफ़ इंसानों में मुख्तलिफ़ किस्म की खूबियाँ और खामियाँ पाई जाती हैं, और दुनिया में कोई इंसान भी ऐसा नहीं है जो मुकम्मल है। मुकम्मल तो सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है। लेकिन हमने अक्सर ये भी देखा है कि बहुत से लोग इतने चालाक होते हैं कि उनमें बेशुमार खामियाँ होती हैं, लेकिन वो अपने आप को इस तरह कवर कर लेते हैं कि ऐसे लगता है कि इनसे अच्छा इंसान ही कोई नहीं है, या उन्हें इस बात की परवाह ही नहीं होती कि लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। लेकिन बाज़ लोग इतने मासूम होते हैं ना, उन्हें उनकी आधी ज़िंदगी यही सोचते गुजर जाती है कि हाय अल्लाह, ये गलती मैंने कर दी है, अब किसी को पता ना चल जाए। जब आप अपनी कमज़ोरियों से खुद डर जाते हैं ना, तो लोग आप पे मज़ीद दबाव डाल लेते हैं। वो आपको, आपकी कमज़ोरियों को पकड़ लेते हैं और फिर उनसे नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, और कभी भी आपको सर उठाने नहीं देते। तो इधर बात ये करनी थी, मसलन जैसे आप देखें कि आपका रंग काला है या मेरा रंग काला है, मुझ पे सफ़ेद रंग जचता नहीं है क्योंकि मेरा रंग बहुत ब्लैक है, या किसी का भी। तो आपको इस बात की क्या परवाह है कि लोग क्या सोचेंगे? भाई खुल के पहने, सफ़ेद रंग के कपड़े पहने, क्योंकि आपका अपना दिल कर रहा है ना। अपनी ज़िंदगी खुद जिएं। आप भी लोगों के बारे में सोचना छोड़ दें कि लोग क्या सोचेंगे। अगर आपको महफिल में बैठ के खाना नहीं आता, देखें हर इंसान मुख्तलिफ बड़ी बड़ी जगहों पे हम नहीं जा सकते, और हमें मुख्तलिफ लोगों के पास बैठने का जब मौका मिलता है तो हमें कोई इतना ज़्यादा टेबल मैनर्स जिन्हें हम नाम दे देते हैं नहीं आते। तो हम में से बाज़ लोग, मैंने इतने मासूम लोग भी देखे हैं कि वो खाना ही नहीं खाते। भाई क्यों भाई? खाएं, हाथों से चावल खाएं, मत परवाह करें किसी की। आपकी ज़िंदगी आपकी है, आप उसको जैसे मर्जी गुजारें। आप लोगों के मोहताज नहीं हैं, आप लोगों के गुलाम नहीं हैं। आपकी अपनी ज़िंदगी है, आप जिस तरह मर्जी गुजारें। अब मैंने बहुत से ऐसे लोग देखे हैं कि जिनके पास पैसा नहीं होता। गरीब नहीं मैं कहूँगी, पैसा होना अमीरी की अलामत नहीं है। बाज़ लोगों के पास बहुत सा पैसा है, लेकिन उनके अंदर एक गरीबी छुपी होती है। वो आप उनसे मिलें, आपको महसूस हो जाता है। और बाज़ इतने ऐसे भी लोग होते हैं जिनके पास पैसा वगैरह तो कम ही होता है, लेकिन वो दिल के ऐसे अमीर लोग होते हैं कि उनसे मिल के तबीयत खुश हो जाती है। फ़र्ज़ कर लें आप गरीब हैं, आपके पास ज़्यादा पैसा नहीं है, तो भाई आप अपनी कमज़ोरी को खुद अपनी कमज़ोरी क्यों समझ रहे हैं? उधर जाएं, महफिल में बैठें, जहाँ टॉप क्लास, अपर क्लास जिनको लोग कहते हैं, उनमें जाके बैठें और टांग पे टांग रख के बैठें, उनकी परवाह भी ना करें। वो लोग आप पे हावी तब होते हैं जब आप खुद को खुद नीचा समझते हैं। किसी की परवाह नहीं करें, खुद को खुद फील करवाएं, आई एम द बेस्ट, आई कैन डू दैट। किसी को क्या, ये आपकी अपनी ज़िंदगी है, आप उसको जैसे मर्जी गुजारें। और अगर आपने अपनी कमज़ोरियों को खुद अपने ऊपर मुसल्लत कर लिया, डर गए, तो फिर तो लोग आपको और डराएंगे, आपको कोई जीने नहीं देगा। ये दुनिया इतनी सख्त है, इतनी जालिम दुनिया है कि किसी जानवर में तो ये असूसियत होती है ना कि शेर से लोग डर जाते हैं, वो चीर फाड़ के रख देता है। इंसान में तो भेड़िए की, शेर की, बिल्ली, कुत्ते, हर हसलत मौजूद होती है आजकल के इंसानों में। तो आप खुद को दूसरे के हवाले मत करें, अपनी ज़िंदगी में खुद रंग भरें। अपनी तस्वीर किसी के हाथ में मत दें कि वो उसमें जिस तरह के मर्जी रंग भर दे। भाई अगर आपने कोई गलती की है, कोई गलत काम आपसे सरजद हो गया, तो ये आपका और अल्लाह का मैटर है ना।
لوگوں کو اس سے کیا؟ لوگ خود کتنے کامل ہیں، اور اس بات سے قطعاً مت اس بات کو اپنے سر پہ سوار نہ کریں۔ اگر آپ بدل گئے ہیں، اگر آپ اچھا چلنے لگ گئے ہیں، اگر آپ اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو پھر یہ آپ کو سوچنا چھوڑنا ہوگا کہ لوگ کیا سوچیں گے۔ لوگ جو مرضی سوچیں، جو ہو چکا وہ آپ کا اور آپ کے رب کا معاملہ ہے، کسی کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لوگ خود اپنے اندر جانکیں کہ وہ کیا ہیں، وہ آپ کے لیے ان کو قیامت کے دن جواب دہ نہیں ہونا، آپ نے خود جواب دہ ہونا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بہتر راستے پر لے کے جانا چاہتے ہیں تو آج سے ہی آگے بڑھیں، آج سے ہی ایک قدم بڑھائیں۔ میں نے اکثر بہت سے لوگ دیکھے ہیں کہ وہ اس ڈر سے سیدھے راستے پہ نہیں آتے کہ کون سا لوگوں نے یقین کرنا ہے، ہم نے پہلی زندگی ایسے گزاری ہے۔ بھئی جب بھی اللہ آپ کو ہدایت کے راستے پہ بلا رہا ہے نا، بھاگ کے اس راستے پہ چلے جائیں، پیچھے پھینکیں ان لوگوں کو۔ لوگ کیا ہیں؟ آپ کا اور آپ کے رب کا معاملہ ہے۔ اپنی زندگی کھل کے جئیں۔ کپڑے پھٹے ہیں تو اس پہ شرمندگی مت سمجھیں۔ اگر آپ غریب تھے تو اس پہ شرمندگی مت سمجھیں۔ اگر آپ کے پاس اسکول میں اچھا بیگ نہیں تھا، اچھے قلم نہیں تھے، اچھی کاپیاں نہیں تھی، تو اس پہ کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے۔ دنیا میں بہت سے لوگ ایسے موجود ہیں، اور جو بعد میں بڑے بڑے عہدوں پہ گئے ہیں، بڑے بڑے مقام حاصل کیے ہیں انہوں نے۔ اس لیے یہ کوئی باعث شرمندگی بات نہیں ہے۔ اپنی کمزوریوں کو جب ہم اپنے دماغ پہ خود مسلط کر لیتے ہیں تو لوگ ان سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ان باتوں پہ، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سوچا کریں، خود کو آئینے میں کھڑے ہو کے خود فیل کروایا کریں، آئی ایم دا بیسٹ۔ کوئی بھی دنیا میں آپ جیسا نہیں ہے۔ اس نے آپ کو بہت سی خصوصیات دے کے پیدا کیا ہے، آپ ان سے فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ آپ ان پر فخر کیوں نہیں کرتے؟ کیا فخر کی یہ بات ہے کہ آپ کے پاس اچھے کپڑے ہوں؟ نہیں ہے بھائی، تو کیا ہوا؟ ہم پرانے کپڑوں میں ہی ٹھیک ہیں، اس میں کون سی شرمندگی کی بات ہے؟ یہ کوئی کمزوری نہیں ہے آپ کی۔ اگر آپ غلط کام کر رہے ہیں، یہ آپ کی ایک کمزور پہلو ہے، لیکن اگر آپ سرزد کر چکے ہیں اور آپ اس پہ شرمندہ ہیں اور آپ بہتری کے راستے پہ جانا چاہتے ہیں، تو یہ اللہ سے رابطہ کریں، اس کے سامنے خود کے لیے معافی مانگیں اور اچھے راستے پہ چلنے کی کوشش کریں۔ لوگوں کو اس بات کی وضاحتیں مت دیں، لوگوں کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کریں، تاکہ کوئی آپ سے سوال پوچھنے کی کوشش نہ کرے۔ جو لوگ سوال پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں نا، دوسروں کی زندگیوں میں مداخلت کرتے ہیں، تو آپ ان کے اپنے کھاتے کھول کے دیکھیں کہ ان کے اندر کیا کیا ہے۔ اس لیے ان چیزوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دیں، اپنی زندگی کو پرسکون بنائیں، اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اپنے گھر کو اہمیت دیں، اپنے بیوی، اپنے بچوں، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں کو اہمیت دیں، لوگوں کو اتنی اہمیت دیں۔ ہاں، آپ باہر سب کو اہمیت دیں، ہر انسان دنیا میں جو آیا وہ اہمیت کا حامل ہے، لیکن اتنی اہمیت کا حامل ہے جتنی وہ آپ کو دیتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو اہمیت نہیں دیتا، بھئی 1 منٹ نہ لگائیں، وہاں سے اپنی جگہ چینج کر لیں، وہ راستہ ہی بدل دیں، اس کو بولیں کہ جو دو گے، جتنا دو گے اتنا لو گے۔ اگر کوئی آپ کو اہمیت دیتا ہے، اس کی رسپیکٹ کریں، اس کو اپنے نسلی ہونے کی دلیل دیں، ثابت کریں کہ میں ایک نسلی انسان ہوں۔ لیکن اگر کوئی اہمیت نہیں دیتا، آپ کو اگنور کرتا ہے، جتنا اگنور کرتا ہے اس کو اگنور کریں۔ یہ باتیں ہمیں عملی زندگی میں سیکھنی پڑیں گی، ورنہ لوگ ہماری کمزوریوں سے فائدہ اٹھائیں گے اور ہمیں نیچے سے نیچے کرتے چلے جائیں گے۔ ہم کب دنیا کے ساتھ کھڑے ہونے کی کوشش کریں گے؟ کیوں نہیں سوچتے ہم لوگ؟ کیا ساری زندگی ہم یہی سوچتے گزار دیں گے کہ لوگ کیا سوچیں گے؟ لوگوں کو چھوڑیں، اپنے بارے میں سوچیں۔ آپ کی ذات سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے، آپ اسپیشل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو دنیا میں کوئی انسان بھی یوں ہی پیدا نہیں کیا، آپ کے پیدا کیے جانے کا کوئی مقصد ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔